तो सुस्ती को भगा दीजिएगा, सुस्ती को हटा दीजिएगा। शयातीन आपको बहुत कोशिश करेगा कि सुला दें, तसल्ली देगा, आपको अजीब अजीब तरीके के वसवसे आपके दिमाग में डालेगा। हटा दीजिएगा सारा, क्योंकि ये कामयाबी का पहला कदम होगा। उठिए, तहज्जुद की नमाज अदा कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं, कैसे पता चले कि रब की बारगाह में कबूल हो रहा है या नहीं? हम रब की बारगाह में मकबूलियत के दर्जे तक पहुँच रहे हैं या नहीं? तहज्जुद की नमाज में 7 निशानी कामयाबी की दलील है। वो 7 निशानी कौन कौन सी है, आज आपके सामने एक एक करके रखने जा रहा हूँ। आपसे गुजारिश है कि वीडियो एंड तक देखिएगा, एक एक निशानी को समझिएगा और बड़े गौर व फिक्र के साथ वीडियो को देखिएगा। नाज़रीन किराम, जो लोग तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं ना, मैं तो उनसे गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को छोड़ के नहीं जाना है आपको। तहज्जुद की नमाज की जो ये 7 निशानी आपके सामने हम रखने जा रहे हैं, आप एक एक को बड़ी तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ सुनिए और इस पर अमल करने की भी कोशिश ज़रूर कीजिए। तो आइए मैं आपको पहली निशानी बताता हूँ। पहली निशानी वो है कि तहज्जुद के वक्त जिसकी आँख खुलने लगे और फिर साथ में उठकर दुगाना भी अदा कर रहा हो, ये एक पहली निशानी है। रब की बारगाह में मकबूल होने की दलील है ये, और ये दलील इस बात की है कि वो मकबूल बंदों की तरफ उसके कदम बढ़ने लगे हैं। तहज्जुद के वक्त आँख खुल रही है, बंदा उठा और दोगाना भी अदा कर रहा है, तहज्जुद की नमाज भी अदा कर रहा है, तो आप समझ जाइए कि रब तबारक व तआला अपने नेक बंदों में आपको शामिल करना चाह रहा है, आपको बेदार कर रहा है। ये आपके कामयाबी का पहला कदम है जो इस तरफ आप बढ़ाते जा रहे हैं। नाज़रीन, आँख खुले ना तो सुस्ती को भगा दीजिए, सुस्ती को हटा दीजिएगा। शयातीन आपको बहुत कोशिश करेगा कि सुला दें, तसल्ली देगा, आपको अजीब अजीब तरीके के वसवसे आपके दिमाग में डालेगा। हटा दीजिएगा सारा, क्योंकि ये कामयाबी का पहला कदम होगा। उठिए, तहज्जुद की नमाज अदा कीजिए। और दूसरी निशानी आप सुनिएगा तवज्जो से, दूसरी निशानी ये है कि आपको तहज्जुद की नमाज पढ़ने में मज़ा आ रहा हो। अल्लाह अकबर, ये बड़ी कामयाबी की दलील है कि तहज्जुद की नमाज बंदा पढ़ रहा है ना, लेकिन दिल जमई के साथ पढ़ रहा है, उसे मज़ा आ रहा है। एक वो इबादत होती है कि हम कर रहे हैं, बस ज़हन कहीं और है, दिमाग कहीं और है, हम जो है नमाज पढ़ रहे हैं। लेकिन एक वो इबादत होती है कि बंदा पढ़ता है ना, तो सिवाय अपने रब के बारगाह से उसका ज़हन कहीं इधर उधर नहीं जाता। तहज्जुद पढ़ने में मज़ा आ रहा है, आपको लुत्फ़ आ रहा है कि हम किसकी बारगाह में खड़े हैं, ये ज़हन में घूम रहा हो कि हम किसकी बारगाह में खड़े हैं ना, ये बात आपके ज़हन में आ रही हो, तो ये कामयाबी की दूसरी दलील है कि आप कामयाबी की तरफ बढ़ रहे हैं। आप को अल्लाह तबारक व तआला अपने मकबूल बंदों में शामिल करना चाह रहा है। पढ़िए तहज्जुद की नमाज इस तरीके से। और तीसरी निशानी देखिए, तीसरी निशानी ये है, कभी किसी वजह से आप तहज्जुद ना पढ़ सके ना, किसी वजह से तहज्जुद की नमाज छूट गई ना, तो सुबह आप मायूस हो जाते हैं, आप बेचैनो बेकरार हो जाते हैं। ये अगर कैफियत आपके अंदर आने लगे, किसी वजह से छूट गई, लेकिन सुबह या अल्लाह आज तो मैं रब से बातें करना भूल गया, किस वजह से ऐसा हुआ, आप मायूस हो गए, आपका दिल बेचैन हो गया, आपका दिल बेकरार हो गया, आप तड़प गए ना, तो समझ लीजिए कि आपका दिल भी रब की तरफ माइल हो रहा है, आप मकबूल बंदों में शामिल होने जा रहे हैं। ये बेचैनियाँ आपको बताता हूँ कि लोग अल्लाह वाले इतने बेचैन होते थे कि बेचैन तो क्या, वो रोने लग जाते थे, गिरिया वो जारी करने लग जाते थे, ऐसा लगता था कि इसके घर में इंतकाल हो गया है। और यहाँ तक कि शैतान मजबूर हो जाता था कि दूसरी रात को उसको तहज्जुद के लिए खुद जगाने आ जाता था। अल्लाह वाले ने कहा, भले बंदे मालूम होते हो, बताओ कौन हो? कहा, मैं शैतान हूँ। कहा, शैतान तो भला काम नहीं करता।
تم یہ بھلائی کب سے کرنے لگ گئے؟ کہا بھلا تو آج بھی نہیں کر رہا۔ تو کہا کیسے؟ کہا تہجد کے لیے جگانا یہ بھلائی نہیں تو اور کیا ہے؟ کہا بھلائی آج بھی نہیں کر رہا، کل آپ کی تہجد رہ گئی تھی، آپ اتنا روئے کہ رب تبارک و تعالی اتنا اجر و ثواب آپ کو دیا ہے کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا، اسی لیے میں آج جگانے کے لیے آ گیا۔ تو سوچئے یہ جو بے چینی ہوتی ہے نا، یہ بے قراری، دل میں تڑپ کہ یا اللہ تہجد کی نماز رہ گئی، آج تو رب سے باتیں ہی نہیں کر سکا، یہ جو تڑپ ہے نا، یہ بھی رب کی بارگاہ میں مقبول ہونے کی دلیل ہے پیارے۔ آئیے چوتھی نشانی، جب آپ تہجد کی نماز پڑھ رہے ہوں، قرآن کریم پڑھنے کا آپ کو دل کر رہا ہو اور قرآن کریم پڑھنے میں آپ کو مزہ آ رہا ہو، یاد رکھیے گا کہ جو سورت وغیرہ پڑھتے ہیں، جو تلاوتیں کرتے ہیں نا، پورے ایک دم سرور میں آ کر کے آپ پڑھ رہے ہوں اور آپ پڑھتے چلے جا رہے ہوں، جو بھی یاد ہے آپ کو پڑھتے چلے جا رہے ہوں۔ حدیث پاک میں آتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک پارہ دو پارہ پڑھ دیا کرتے تھے۔ ایک روایت میں تو یہ بھی منقول ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی رکعت میں 5.5 پارہ پڑھ لیا کرتے تھے۔ سوچئے یہ قرآن پڑھنے کا مزہ، لطف جو ہے نا تہجد کی نماز میں ہی اصل جو رب کا مقبول بندہ بن جاتا ہے نا، پھر اسے قرآن پڑھنے کا مزہ ہی الگ ہو جاتا ہے۔ وہ پڑھتا چلا جاتا ہے، نہ اسے وقت کی خبر ہوتی ہے، نہ اسے کسی اور چیز کی فکر ہوتی ہے، وہ تو پڑھتا چلا جاتا ہے۔ تو یہ نشانی بھی جو ہے نا رب کے مقبول بندے ہونے کی نشانی ہے۔ جب آپ کو مزہ آنے لگے، آپ پڑھتے چلے جا رہے ہوں، تہجد میں قرآن پڑھ رہے ہوں، پڑھتے چلے جا رہے ہوں، تو یہ بھی رب کی بارگاہ میں مقبول ہونے کی نشانی ہے۔ نمبر 5، تسبیحات پڑھنے میں آپ کو مزہ آ رہا ہو۔ تسبیحات سمجھے آپ، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، رکوع میں گئے 3 بار نہیں 5 بار پڑھ رہے ہوں، 5 بار نہیں 7 بار پڑھ رہے ہوں، 7 نہیں 9 11 13، اس طریقے سے آپ بڑھاتے جا رہے ہوں، اٹھنے کا دل ہی نہیں کر رہا۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، رب کی بڑائی، رب کی پاکی بیان کرتے چلے جا رہے ہوں، اس کا دل لگ رہا ہو کہ ہم اور بولے، رب کی بارگاہ میں اور بولے۔ اور جو رب کا مقبول بندہ ہوتا ہے، نیک بندہ ہوتا ہے، جسے اللہ تعالیٰ پسند کر لیتا ہے نا، تو پھر اس کو اور مزہ آتا ہے، اس کا جذبہ اور بڑھنے لگ جاتا ہے۔ تو اسی طریقے سے وہ یاد رکھیے گا، لیکن تا کا عدد کا خیال رکھیے گا کہ 11 13 15 17 19، اسی طریقے سے جو بھی بڑھائیں گے وہ تا کا عدد کا ہی خیال رکھیے گا۔ تو یہ تسبیحات میں مزہ آنے لگے تو یہ بھی ایک دلیل ہے کہ آپ کا قدم رب کے مقبول بندوں کی طرف پڑھنے میں جو ہے آپ کامیاب ہو رہے ہیں۔ نمبر 6 میں آتا ہے کہ جب بندہ تہجد میں دعا کرتا ہے نا، دعا کرتے ہوئے اپنے گناہوں کو یاد کرتا ہے۔ اے اللہ مجھ سے فلاں گناہ ہو گیا تھا، اے اللہ مجھ سے فلاں گناہ، نادم ہو رہا ہے، شرمندہ ہو رہا ہے، اپنے گناہوں کو یاد کر رہا ہے۔ اے اللہ میں تو بندہ عاصی ہوں، یا اللہ تو تو غفور الرحیم ہے، اے اللہ تو تو بڑا رحیم ہے، تو تو رحم کرنے والا ہے، یا اللہ تو تو توبہ قبول کرنے والا ہے۔ اپنی دعاؤں میں اپنے گناہوں کو یاد کرتا ہے، رب کی بارگاہ میں معروضہ پیش کرتا، میرے فلاں گناہ معاف کر دے، میرے فلاں گناہ، ایک ایک کر کے نام لے رہا ہو، یا اللہ جتنے گناہ سب معاف کر دو۔ تو اس طریقے کی جب کیفیات دعا میں پیدا ہونے لگے نا، تو یہ بھی دلیل ہے کہ آپ مقبول بندوں کی طرف شامل ہونے جا رہے ہیں۔ اس طریقے سے ضرور کیا کرے تہجد میں۔ نمبر 7 اور آخری نشانی، پیارے بڑا مزہ آنے والا ہے، دیکھیے گا آپ دھیان کے ساتھ سنیے گا اور عمل بھی کیجئے گا۔ آخری نشانی یہ ہے کہ جب بندہ دعا کر رہا ہو، رب سے بول رہا ہو، اپنا معروضہ پیش کر رہا ہو، آنسو نکل جاتے ہوں، آنسو نکل گئے، آنکھ نم ہو گئی، آنسو جاری ہو گئے، یہ بہت بڑی نشانی ہے پیارے کہ رب نے اس بندے کو چن لیا ہے، رب نے اس بندے کو اپنی بارگاہ میں مقبول بنانے کے لیے چن لیا ہے۔ یہ آنسو نکلنا اتنا آسان نہیں ہے، رب سے دعا کرتے ہوئے آنسو نکلنا یہ نیک بندوں کی نشانی ہوا کرتی ہے، پہچان ہوا کرتی ہے۔ تو اس طریقے سے آپ دعا کریں کہ آپ کی آنکھیں نم ہو جائے، آپ کے آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہنے لگے۔ بھائی اگر نہ بھی ہونا تو کم سے کم رونے جیسی شکل بنا کر کے دعائیں ضرور کیا کرے، رب کو بہت پسند ہے۔
یاد رکھیے گا کہ تہجد میں جو دعا کرتا ہے نا وہاں دکھاوا کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا ہے، تنہائی میں پڑھتے ہیں، یہاں صرف رب دیکھتا ہے، اور رب کو دکھانا یہ بڑی کامیابی ہے۔ رب کو دکھا سکتے ہیں آپ کہ اللہ میں معصوم، میں جو ہے عاصی ہوں، گنہگار ہوں، اے اللہ مجھے معاف کر دے، تو یہ آنسو نکلنا بھی ہے نا بہت بڑی کامیابی کی دلیل ہے۔ تو اس طریقے سے میں نے آپ کو ساتوں نشانی بتائی ہے۔ آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا، کیا ان میں سے کوئی نشانی آپ کے اندر پائی جا رہی ہو تو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹ کا رہے گا انتظار۔ اپنے بھائی محمد وسیم کو دیجئے اجازت، وسیم کے لیے دعا ضرور کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔